بسم اللہ الرحمن الرحیم. دوستو جیسا کہ آپ کو معلوم ہی ہے کہ ہم بحمد تعالی سلسلہ عالیہ نقشبندیہ کے پیشواؤں کی حاضری کے لیے آئے ہوئے ہیں, تو الحمدللہ العزیز اب ہم حضرت بابا سماسی رحمت اللہ تعالی ان کی بارگاہ میں حاضر ہیں. حضرت بابا سماسی رحمت اللہ تعالی, تو یہ حضرت بہاء الدین نقشبند رحمت اللہ تعالی علیہ کے ایک دادا مرشد ہیں. حضرت میر کلال رحمت اللہ تعالی علیہ کے مرشد ہیں اور حضرت بہاء الدین نقشبند رحمت اللہ تعالی علیہ کے دادا مرشد ہیں. بابا سماسی ذرا دکھانا ہے ادھر. ہاں دادا, یہ آپ کا سارا لکھا ہوا ہے, خواجہ محمد سماسی بابا سماسی. حضرت کا یہیں پر اپنا گھر تھا, یہیں وصال فرمایا. جب وصال فرمایا تو اسی گھر کے اندر ہی آپ کو رکھا گیا. اور یہ آپ دیکھ رہے ہیں, یہ حضرت کا بابا سماسی.